علامہ صاحب آپ فرما رہے تھے کہ کس طرح ملوکیت جو ہے وہ مسلم معاشرے میں آئی اور خلافت کی جگہ ملوکیت نے لی، اور پھر یہ جو ہے وہ پرانی جو دشمنیاں تھیں انہوں نے پھر ہوا اٹھائی، تو پھر آل رسول کے ساتھ جو سلوک ہوا پھر اسی ایک ذاتی دشمنی کا بھی اس میں نتیجہ آپ کہہ سکتے ہیں؟ جی، ذاتی اور خاندانی دشمنی، اسلام کو مسخ کرنے کی ایک جو تھی بالکل وہ اسلام علل اعلان تو چھوڑ نہیں سکتے تھے چونکہ اسلام ہی کے نام پر حکومت ملی ہوئی تھی۔ تو کیا یہ بہت زیادہ کس لیول پہ وہ آپ سمجھ رہے تھے کہ جب امام حسین علیہ السلام جو ہیں وہ ایک مدینہ میں تشریف فرما تھے اور وہیں پہ اپنی زندگی گزار رہے تھے، تو انہوں نے کیس کیوں چاہا اتنا فورسفلی کہ امام سے بیعت لی جائے؟ وہ فورسفلی اسی لیے چاہا، لیکن وہ جان رہا تھا اس راہ میں حائل امام حسین ہو سکتا یا اور دیگر کچھ اصحاب بھی تھے رسول کے، اوتھینٹسٹی بالکل، تاکہ اسے اوتھینٹسٹی اس کی حکومت کی اوتھینٹسٹی اسی رہے کہ اگر اس لیول کے لوگ اس کی، اور دوسری ایک بات یہ کہ اپنی حکومت کو لیگلائز کرنا چاہتا تھا جو نو وے لیگل نہیں تھی،